बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। हम किसी चीज़ को या किसी को पाने के लिए इतनी शिद्दत से दुआएं करते हैं कि हम आधी रात में नींद को कुर्बान करके भी उठते हैं और रो रो कर उससे मांगा करते हैं, क्योंकि हमें यकीन होता है हमारे अल्लाह के सिवा हमें कोई अता नहीं कर सकता। ये दुआ कबूल ज़रूर कबूल करेगा। हम बहुत भूल जाते हैं कि अल्लाह ताला का मुकर्ररा फिक्स क्या हुआ वक्त सबसे बेहतरीन किया हुआ वक्त सबसे बेहतरीन होता है। वो अल बसीर है, वो सब सुन रहा है, वो अस्समी है, वो अल अलीमुल हकीम है, बेशुमार हिकमत वाला। ने हर चीज़ को बहुत खूबसूरती से प्लान किया हुआ है। आपकी कहानी भी बहुत खूबसूरती से प्लान की गई है। सब्र करो। मैं जानती हूँ हालात बहुत बुरे हैं फ़िलहाल, लेकिन ये हमेशा ऐसा ही नहीं रहेगा। कन्फर्म है, ये अल्लाह ताला का वादा है, यानी मुश्किल के बाद आसानी है। कुल रखो, आपका वक्त भी आएगा, आपको वहाँ तक पहुँचा दिया जाएगा जहाँ आपको सुकून मिलेगा। फ़िलहाल जो लम्हात हैं उन्हें खुशी खुशी बसर करो। अल्लाह ताला का हर हाल में शुक्र अदा करो। वो आपकी दुआएं सुन रहा है और इन्हें कबूल भी करेगा। हर चीज़ आप तक आएगी जब आप पूरे तरीके से उसके लिए रेडी होंगे, और जब वो नेमत आपके लिए रेडी होगी। नेमत मिलने से पहले और बाद के बीच का सफ़र दोनों को एक दूसरे की कदर करना सिखा रहा है, ताकि जब वो मिले तो रोते हुए रब का शुक्र अदा करो और उसकी कदर करो। याद रखो, देर के बाद हर देर के पीछे अल्लाह ताला ने खैर छुपा रखी है। अच्छी चीज़ें बेशक देर से होती हैं, लेकिन जब होती हैं तो इतनी बेहतरीन होती है कि इंसान अपने सारे दर्द और गम भूल जाता है। जो सब्र और तवक्कुल करते हैं उनके लिए हमेशा ब्यूटीफुल एंडिंग रखी गई है। सब्र और तवक्कुल के साथ ज़िंदगी गुजारो। ट्रस्ट मी, योर टाइम विल कम सून। मैं अल्लाह से दुआएं करती हूँ कि अल्लाह करे आज ही का दिन वो दिन हो जिसमें तुम्हारी दुआएं कबूल होनी हैं। दुआएं अल्लाह ताला आपको वो सब अता करे जिसका आप उससे शिद्दत से सवाल कर रहे हैं, और अगर अभी ना हो, अल्लाह का मुकर्ररा वक्त पर हो, तो रब ताला आपको आपके सब्र का इंतज़ार का बेहतरीन बदला नसीब फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। मैंने कहा, तेरी मदद कैसे मिलेगी या रब? जवाब मिला, सब्र और नमाज से मदद लिया करो। मैंने कहा, मैं बहुत गुनाहगार हूँ। जवाब मिला, अल्लाह की रहमत से मायूस ना हो, अल्लाह सब बख्श देगा। मैंने कहा, मैं बहुत अकेला हूँ। जवाब मिला, बेशक हम तुम्हारी शहरक से करीब हैं। मैंने कहा, मेरे दिल को सुकून नहीं। जवाब मिला, बेशक अल्लाह की याद में ही दिलों को सुकून और इत्मीनान मिलता है। मैंने कहा, कोई मुझे याद नहीं करता। जवाब मिला, तुम मुझे याद करो, मैं तुम्हें याद करूँगा। हमारे रब ने कभी ये नहीं कहा कि इसके बंदे परफेक्ट होंगे। इसने कहा है कि आदम की औलाद में सब गुनाह करेंगे, इनसे बेहतरीन वो होंगे जो अपने गुनाहों पर तौबा करने वाले होंगे। बहुत कुछ हमारे दिलों में ही रह जाता है, ना हम इससे लिख सकते हैं, ना ही किसी को बता पाते हैं। वो बस अल्लाह ही जानता है। तभी तो इसने तवील नींद, ठंडी मुस्कुराहट और आंसू बनाए, ताकि हम इसके सामने सजदा रेस होकर खामोशी से आंखों से आंसू बहाकर सुकून हासिल कर सकें। हमारी रूह चीख चीख कर कह रही नहीं, उठो दुआ मांगो, क्यों परेशान हो? अल्लाह है ना, वो सब ठीक कर देगा। तुम बस अल्लाह पर तवक्कुल करो और चल पड़ो अल्लाह के रास्ते पर। वो तुम्हारे लिए बेहतर नहीं, बेहतरीन वसीले बना देगा इंशाअल्लाह। और मुझे उस दिन रुस्वा ना करना जब लोग उठ जाएंगे। मोहब्बत क्या है? अपना दिल अल्लाह को दे देना, अल्लाह की चाहत को अपनी चाहत बना लेना, अल्लाह की रज़ा को अपनी ख्वाहिशात पर तरजीह दे देना, इसे कहते हैं मोहब्बत। शक्ल की खूबसूरती महज आँखों को बहाती है, जबकि किरदार की खूबसूरती दिलों को फतह करती है। अपना किरदार इतना मजबूत और अपना ज़र्फ़ इतना वसी रखो कि लोग आपसे ताल्लुक़ रखने में फ़ख्र महसूस करें। किरदार अच्छा रखो, मयार खुद बन जाएगा।
اللہ تعالیٰ کے نزدیک تمہارے اوڑھے گئے دوپٹے کی بہت زیادہ اہمیت ہے۔ تمہیں لگتا ہے کہ تمہاری نماز قبول نہیں ہوتی، رب کے حضور سجدے میں جھکنے سے پہلے تمہیں قبول کیا جاتا ہے اور پھر سجدے کی توفیق دی جاتی ہے۔ بے یقینی بے عملی ہے، بے یقینی ہے یقین عمل کو مکمل کرتا ہے۔ مضبوط ہو جائیں کہ آپ کہیں کہ جو آ رہا ہے آنے دو۔ آپ اتنی مضبوط ہو جائیں کہ آپ کہیں کہ جو آ رہا ہے اسے آنے دو، جو ہو رہا ہے اسے ہونے دو، جو جا رہا ہے اسے جانے دو، جو ٹھہر گیا ہے ٹھہرنے دو۔ آپ بس اللہ پر توکل بنائے رکھیں، بے شک وہ بہترین منصوبہ ساز ہے۔ کیا کبھی کوئی چیز مستقل رہی ہے؟ کیا حالات بدلتے نہیں؟ نہ دکھ مستقل ہے اور نہ خوشی۔ یہ اس دنیا کا دستور ہے کہ ہر چیز کا تھوڑا تھوڑا ذائقہ چکھاتی ہے، تاکہ زیادہ خوشی میں انسان بہک نہ جائے اور زیادہ غم برداشت کرتے کرتے ختم نہ ہو جائے۔ جہاں آخری حد ہوتی ہے وہیں سے چیزیں بدلنا شروع ہو جاتی ہیں۔ اللہ کو پانے کا سفر اتنا آسان ہوتا تو حضرت یعقوب کی آنکھوں کی روشنی نہ جاتی، ایمان کمزور پڑ جاتا۔ کوئی بات نہیں قدم لڑکھڑا جاتے ہیں، کوئی بات نہیں دل گھبرا جاتا ہے، کوئی بات نہیں رونا بھی آ جاتا ہے، کوئی بات نہیں مگر اس بات کے بعد بھی آپ کا بھروسہ نہیں ٹوٹنا چاہیے۔ چلتے چلتے تھک بھی گئے تو کوئی بات نہیں، قدم رکنے نہیں چاہیے۔ پھر یہیں پہ اللہ اس پیارے بندوں کو ملتا ہے جو سفر کر رہے ہوتے ہیں اور جو گر کر بھی تھکتے نہیں، بھٹکتے نہیں، اور یہی یقین آپ کو اللہ کا بنا دیتا ہے۔ پھر معجزے ہوتے ہیں، دعائیں بھی قبول ہوتی ہیں، دعائیں ابھی دل میں ہوتی ہیں اور ادھر قبولیت کی نوعیت بھی مل جاتی ہے۔ دعا مانگنا کبھی بھی نہ چھوڑنا، کیونکہ دعا تو ایک ذریعہ ہے اللہ سے بات کرنے کا۔ ایسے اللہ سے بات کرنا کوئی بھولتا ہے کیا؟ اپنی شکووں کی اونچی دیواریں کیوں بنا لیتے ہیں ہم لوگ؟ جانے والوں کو وہ روکتا نہیں، لیکن اگر وہ لوٹ کر آ جائیں تو ان کے لیے سارے دروازے کھول دیتا ہے۔ یا اللہ میرا دل نماز اور قرآن میں معلق فرما دے اور مجھے اس وقت تک اس کا کلام میں ثابت قدمی رکھیے گا جب تک تجھ سے ملاقات نہ ہو جائے۔ آمین ثم آمین۔ اس فانی خدا سے، اس جہان فانی میں اللہ کے سوا کون ہے تمہارا؟ کون ہوتا ہے تمہارے پاس جب تم درد میں تڑپ رہے ہوتے ہو؟ کون دیتا ہے تمہیں دلاسے؟ کون تمہارے زخموں پر مرہم رکھتا ہے؟ تو کون تمہیں مشکلات سے نکالتا ہے؟ یہ سب کام تو اللہ کرتا ہے، تو کہاں جا رہے ہو اللہ کو چھوڑ کر؟ دنیا کے پاس، اس دنیا کے پاس جو تمہیں ہمیشہ رد کر دیتی ہے، کیوں گھاٹے کا سودا کر رہے ہو؟ جب تمہیں لگے کہ اب نہ آگے بڑھ سکتے ہو اور نہ واپس پلٹ سکتے ہو تو اللہ کی جانب بھاگ جانا، دور تک، وہاں تک جانا جہاں پہ اسے تم چھوڑ کر اس سے دور نکل آئے تھے۔ اس انتظار کا پھل کبھی تمہیں مایوس نہیں کرے گا جو تم نے اللہ رب العزت کی رضا کے لیے کیا، اور تمہیں کبھی بھی ان فیصلوں پر پچھتانا نہیں پڑے گا جنہیں تم نے اللہ رب العزت کے حوالے کر دیا۔ تمہاری آہیں، تمہاری سسکیاں کبھی خالی نہیں جائیں گی۔ میرا دل کہتا ہے کہ جب میں قرآن پڑھوں تو قرآن میرے دل میں اترے، جیسے عباد الرحمن کے دل میں اترتا ہے۔ میرا دل بھی کانپے، میری روح بھی اپنے رب سے ملنے کے لیے تڑپے، مجھے بھی میرا رب کہے، میری بھی آنکھ سے آنسو نکلے۔ میں بھی جب قرات کروں تو اس کی حلاوت دلوں کو پگھلائے اور میں چنے ہوئے لوگوں میں ہو جاؤں۔ میرا بھی دل کرتا ہے کہ اللہ کی محبت پانے کا اور اس سے دوستی کرنے کا۔ وہ میرے دل کی بہار اور سینے کا نور اور میرے غموں کو دور کرنے والا اور میری فکر کو لے جانے والا بنا دے۔ اگر ہر بار ہدایت کو ٹھکرا دیا تو عین ممکن ہے کہ وہ تمہارے دل کو دستک دے ہی نہیں۔ اس سے پہلے کہ دیر ہو جائے، سانسوں کو مہلت نہ ملے، اپنی رب کی طرف لوٹ جاؤ۔ بعض دفعہ انسان کی زندگی میں ایسے حالات بھی آ جاتے ہیں جب وہ اپنی حالت بتانے سے قاصر ہو جاتا ہے،
بھی اس کے دل کی حالت کو صحیح معنوں میں بیان نہیں کر پاتا، لیکن انسان یہ سوچ کر مطمئن ہو جاتا ہے کہ کوئی واقف ہو یا نہ ہو، اللہ پاک تو جانتا ہے اور وہی کافی ہے۔ جب آپ کی آنکھوں میں بہت سے آنسو جمع ہو جائیں، جب کسی سے کچھ کہنے کا حوصلہ نہ ہو، تو آپ کبھی پریشان نہ ہونا، بس اللہ پاک کی طرف دیکھنا، اس سے ایک محبت بھری نظر کے کرم کی دعا کرنا۔ بے شک وہی تو ہے جو روتے کو ہنسا دیتا ہے، وہی تو ہے جو ہر بگڑی بنا دیتا ہے۔ ناظرین، امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے۔ اگر اچھی لگی ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا اور برابر میں دیے گئے بیل بٹن کو بھی پریس کر دیجیے گا تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک ضرور پہنچے۔ جزاک اللہ۔